بسم اللہ الرحمن الرحیم فالج کی خاموش علامات اگر ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں ایک ہی جگہ دو چیزوں کا نظر آنا نیند کے بعد ہاتھ پاؤں کا سن ہو جانا آدھے سر کا مسلسل درد رہنا ادویات لینے کے بعد بولنے میں مشکلات کا ہونا اور سوچنے میں مشکلات پیدا ہونا